बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नून टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। हमारे कुछ साथियों ने जो सऊदी अरब में मुकीम हैं सवाल किया कि हम किसी कैंप में रहते हैं, बैचलर कैंप में रहते हैं, जहां रूम में हमारे 4 दोस्त हैं और वो चारों दोस्त कुर्बानी अकेले अकेले तो नहीं कर सकते, अलबत्ता 200 रियाल किसी ने दिए, 400 रियाल किसी ने दिए, इस तरीके से इश्तराक करके उसमें शराकत की कुर्बानी क्या जायज़ होगी? 100 रियाल उसने दे दिए, 200 रियाल इसने दे दिए, 300 इसने दे दिए, क्या इस तरीके से हम कुर्बानी कर सकते हैं? मैं आपको लेकर चलता हूँ फजीलत शेख मोहम्मद सल्लमी हफ़िज़हुल्लाह, वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमा रहे हैं। यहाँ यही पूछा जा रहा है कि एक घर में 3 भाई हैं और वो 3 जमा होकर इकट्ठे होकर कुर्बानी करना चाहते हैं। बच्चे भी मौजूद हैं, वालिद भी मौजूद हैं, वालदा भी मौजूद हैं, सब मिलकर कुर्बानी करना चाहते हैं। एक आदमी 500 रियाल दे देता है, दूसरा 500 रियाल दे देता है, एक आदमी 200 दे देता है, दूसरा 200 दे देता है, इस तरीके से 200 करके वो कुर्बानी के जानवर खरीदने के लायक हो जाते हैं। क्या इस तरीके से शरई तरीके से ये जायज़ है कि हम कलेक्शंस घर में ही कर लें? 3 भाई हैं, एक ही घर में रहते हैं, 200 400 उसने दे दिए, 400 उसने दे दी, 400 उसने दे दी, क्या ये दुरुस्त है? तो उसकी तरीक़ा शरई तरीक़त क्या है? पहली बात तो ये है, जब आप इश्तराक की बात करते हैं, इश्तराक के सवाब, सवाब में शराकत बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल अन्नी व अन अहल बैती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ज़िबाह किया तो अपनी तरफ से भी अल्लाह ताला से ये दुआ की कि मेरी और मेरे अहल खाना की तरफ से इसको कबूल फरमा ले। अब अगर वालिद अपनी तरफ से कुर्बानी कर रहे हैं और वो ये कहते हैं कि अल्लाह मेरी तरफ से और मेरे बच्चों की तरफ से, मेरी बीवी की तरफ से, ये मेरे अहल खाना की तरफ से कबूल फरमा ले, तो ये जायज़ है, ये इश्तराक फिस सवाब कहलाता है। यहाँ इश्तराक फिस सवाब से मतलब ये है कि कुर्बानी में चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है, नस मौजूद है, इसलिए शेख फरमा रहे हैं कि ये जायज़ है। यहाँ किसी भी जानवर की बात की जा रही है, चाहे वो ऊंट हो या बड़ा जानवर गाय हो या फिर कोई और जानवर बकरा और भेड़ हो। दूसरी जो सिचुएशन बताई जा रही है, इश्तराक बित्तमन, उसकी कॉस्ट में, उसकी कीमत में शराकत करना। الاشتراك بالملك إن كان اشتراكا بالبقر أو اشتراكا بالإبل فإن ذلك لا بأس إذا كان 7। यहाँ अगर आप 7 हिस्सों में बड़े जानवर के शराकत कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक 7 शरीक हो सकते हैं बड़े जानवर में, तो एक हिस्सा एक भाई ने ले लिया, दूसरा हिस्सा दूसरे भाई ने ले लिया, तीसरा हिस्सा तीसरे भाई ने ले लिया, इस तरीके से जायज़ है। यहाँ एक चीज़ और मैं अर्ज़ कर देना चाहता हूँ। हमारे एक दोस्त ने कल फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि जनाब क्या एक जानवर को 2 हिस्सों में भी तकसीम किया जा सकता है? हाँ बिल्कुल, 2 हिस्सों में भी तकसीम किया जा सकता है, बल्कि 3 हिस्सों में भी तकसीम किया जा सकता है। जानवर के अंदर 7 हिस्से होते हैं। अब उन 7 हिस्सों की कीमत अगर 50,000 रुपए का आप जानवर लेते हैं तो 50,000 के 25,000 एक दे दे, 25,000 एक दे दे, और जो उसका जानवर का गोश्त है आधा उनको दे दे, आधा उनको दे दे, तो ये 7 हिस्से आपने नुस तकसीम कर दिए हैं। खैर 7 या उससे कम शरीक हो सकते हैं जानवर में। जैसे कि हमारे एक भाई ने पूछा था, ये दोनों ऑडियो मुझसे मिस हो गई है, मेरा फ़ोन एक्चुअली ख़राब हो गया था और बहुत सारे वॉइस मैसेजेस मुझसे रह गए हैं, और वो क्यों हुआ था यहाँ आप वीडियो देख लीजिए किस तरीके से मैंने वो शेयर किया है।
إذا اشتركوا 7 فأقل فلا بأس. وأما أن اشترکوا فی السبع، اگر 7 یا 7 سے کم ایک جانور میں، بڑے جانور میں شریک ہوتے ہیں تو درست ہے، جائز ہے. أكثر في إبل لابد أن يكون أقلها 7. فإذا أقل 7 فأقل فلا بأس بها. القسم الثالث جو تھرڈ سچویشن کریٹ، یہ تھرڈ سچویشن ایکسپلینیشن دی جا رہی ہے، الاشتراك في الملك في الضأن. یہاں چھوٹے جانور کی بات کی جا رہی ہے یا بھیڑ یا بکرے کی بات کی جا رہی ہے. أو في المعز. فهذا المعروف عند الأئمة الأربعة أن الاشتراك في الملك إنما يكون في البقر وفي الإبل خاصة. یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ اہل جو علم ہیں ان کے یہاں صرف اس میں تو اشتراک موجود ہے بڑے جانوروں میں، كان 7 فأقل. 7 فاقل، في الضأن أو لیکن چھوٹے جانوروں میں فإنهم لا يرون جواز أن يشترك الإنسان. علماء کا اس بات میں کسی کا بھی اتفاق نہیں ہے کہ ان چھوٹے جانوروں میں بھی 7 یا ایک سے زیادہ مشترک یا اشتراک کیا جا سکتا ہو. فأكثر في الملك في الأضحية. وعلى هذا فإذا كان عائلة، اب اگر کوئی فیملی ہے یا آپ جیسے رہتے ہیں 10 آدمی یا 4 آدمی، إن يشتري 2 أو 3 الأضحية فيضحون. فالحيلة الشرعية یہاں آپ شرعی جو طریقہ بیان کیا جا رہا ہے وہ آپ سماعت فرما لیجئے. أن يشتروا ويهدوها لأمهم. آپ کس تینوں آدمی جانور خرید لیں اور اپنی والدہ کو تحفہ دے دیں، یا جو 4 آدمی آپ کے روم میں بس رہے ہیں وہ 4 آدمی مل کر 3 آدمی جو ہیں وہ اپنے کسی دوست کو جو چوتھا شخص ہے اس کو ہدیتاً آپ قیمت ادا کر دیں کہ بھئی ہماری طرف سے یہ تحفہ ہے آپ کے لیے. آپ نے 200 ریال کا تحفہ اس کو دیا ہے اور وہ شخص اس کے پاس اب 800 ریال ہو گئے ہیں، 800 ریال کی جا کے قربانی لے لے تو وہ اس کی طرف سے قربانی ہوگی اور اس کے ثواب میں انشاءاللہ تعالی آپ بھی شریک ہوں گے. فيقول هذه الأضحية لأمي أهديناها، فالذي يمسك هذه الذبيحة، هذه الأضحية هذه اشتريناها لأمنا، نتفق أنا وفلان وفلان. یہاں جو بات کی جا رہی ہے فیملی کے لوگ ہیں، انہوں نے قربانی کے لیے جانور خرید لیا ہے اس طریقے سے کنٹریبیوشن کرنے کے بعد اور اپنی ماں کو تحفہ دے دیا ہے اور ماں کی طرف سے یہ قربانی کی جا رہی ہے. يشتركون ويعطون أضحيتهم أمهم. في هذه الحالة الذي يمسك الأم، لأن الأم حينئذ هي التي ملكت الأضحية. یہاں عورت، جس عورت کو اضحیہ تحفہ دیا گیا ہے وہی ناخن اور بال نہیں ترشوائے گی، اور وہ لوگ جنہوں نے جانور خرید کر اپنی ماں کو دیا ہے یا کسی دوست کو تحفہ دے دیا ہے اور وہ جانور قربان کر رہا ہے، تو روم میں اگر اب 4 آدمی ہیں اور ایک آدمی کو آپ نے جانور خرید کر دے دیا ہے اور اس کو آپ ذبح کروا رہے ہیں اور وہ ذبح کر رہا ہے، تو اس شخص کو بال اور ناخن نہیں کاٹنے ہوں گے، باقی آپ بال اور ناخن کاٹ سکتے ہیں. وخرج الملك من الأبناء. اب آپ نے چونکہ اپنی ملکیت جو تھی اس کو ہدیتاً دے دی ہے تو آپ کی ملکیت منتقل ہو گئی ہے اور ملکیت اس کی شمار کی جائے گی. إذا ليس عندهم أم ولا أب وأحبوا أن يضحوا يجعل كل سنة يتبرع 2 لواحد منهم. وعلى هذا فيقول شیخی فرما رہے ہیں کہ اگر 3 بھائی ہیں تو ہر سال 2 بھائی، یا جیسے آپ ہیں ہر سال 4 آدمی ہیں، 3 آدمی ایک آدمی کو تحفہ دے لیں اور نیکسٹ ایئر فلانے شخص کو، تو یہ روٹین چلتا رہے گا اور آپ کو الحمدللہ گوشت بھی مل جائے گا اور قربانی کا اجر بھی انشاءاللہ تعالی اس شخص کو مل جائے گا اور اس کی طرف سے آپ بھی اس میں شریک رہیں گے. واحد ملكم من عنده و2 أهدى إليها أهداها إخوانه. وعلى هذا فالذي يمنع من أخذ الشعر ومن البشرة الذي صارت له الملك.
وہ جس کو جانور جو قربان کر رہا ہے، جس کی ملکیت ہے، تو وہی اپنے بال اور ناخن نہیں ترشوائے گا، باقی جو 3 آپ کے دوست ہیں وہ بال اور ناخن ترشوا سکتے ہیں۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اشتراک ذبیحہ یا قربانی کے جانور میں اشتراک ممکن ہے اگر وہ بڑا جانور ہے، 7 حصے اس میں کر سکتے ہیں یا 7 سے کم، 1 2 3 4، ایک آدمی بھی بڑا جانور خرید سکتا ہے، 3 آدمی بھی بڑے جانور خرید سکتے ہیں۔ یا اگر چھوٹا جانور ہے تو چھوٹے جانور میں حصے دار نہیں بن سکتے، بلکہ آپ اپنے حصے کے پیسے اگر کسی کو تحفہ دے دیتے ہیں اور وہ اس تحفے سے قربانی کر لیتا ہے تو قربانی چونکہ اس نے کی ہے، اسے ناخن اور بال ترشوانے کا جو حکم ہے وہ اس کے اوپر ہوگا، اور آپ کو گوشت بھی مل جائے گا اور اجر بھی مل جائے گا۔ عید کو مبارک انشاءاللہ، تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال وکل عام وانتم بخیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی بات یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔